अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इन्फो पैनल यूट्यूब चैनल की तरफ से आप तमाम हज़रात ख़वातीन हज़रात को खुश आमदीद। आज की वीडियो कुरान पाक पर है। पहले मैं कुरान पाक के तारफ़ और उसकी फजीलत के बारे में एक वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो नहीं देखी है तो इस के आखिर में एंड स्क्रीन पर मैं वो वीडियो लगा दूँगा, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं। आज की वीडियो कुरान पाक के नज़ूल और उसकी तरतीब के बारे में है। कुरान पाक से पहले जो किताबें अंबिया कराम पर नाज़िल हुईं वो उनके बाद तहरीरी शक्ल में मुरतब की गई, यानी वो नबी इस दुनिया से चले गए तो वो मुरतब की गई। लेकिन कुरान पाक का पहला नुस्खा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में ही तैयार हो चुका था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही की लिखाई के लिए एक जमात मुकर्रर कर दी थी जो कुरानी आयात का फरीज़ा सार अंजाम देती थी, यानी कुरानी आयात की लिखाई का फरीज़ा सार अंजाम देती थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद पूरा कुरान पाक मुख्तलिफ़ अज्ज़ा पर लिखा हुआ था। इसके अलावा कई सहाबा कराम को कुरान पाक हिफ्ज़ भी था, यानी ज़बानी हाफ़िज़ थे कुरान पाक के। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक की सूरतों की तरतीब भी अपनी ज़िंदगी में ही फरमा दी थी, क्योंकि मुख्तलिफ़ आयात का नज़ूल 23 साल के अरसे में हुआ, यानी पूरा कुरान पाक 23 साल के अरसे में नाज़िल हुआ। इसलिए कुरान पाक की मौजूदा तरतीब नज़ूल के एतबार से नहीं है, यानी तरतीब जो है, मौजूदा तरतीब जो है वो कुरान पाक जैसे नाज़िल हुआ था उस तरतीब से इसकी तरतीब नहीं है किताबी शक्ल में, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक सूरतों की तरतीब रखी गई है। इसलिए कुरान पाक की मौजूदा तरतीब कहलाती है। कुरान पाक की किताबी शक्ल मौजूद है जिसकी तकसीम सूरतों, आयात और रुकू में की गई है। कुरान पाक के बारे में कुछ मज़ीद तफसील आपके अर्ज़ करता हूँ आपकी खिदमत में। नंबर 1, कुरान पाक में टोटल 30 पारे हैं। कुरान पाक की सूरतों की तादाद 114 है। कुरान पाक में मक्की सूरतों की तादाद 87 है, यानी 87 है। मैं यहाँ ये बता दूँ कि मक्की सूरतें उन सूरतों को कहा जाता है जो हिजरत से पहले नाज़िल हुई, और मदनी सूरतें वो सूरतें कहलाती हैं जो हिजरत मदीना के बाद नाज़िल हुई। तो मक्की सूरतें 87 हैं, मदनी सूरतों की तादाद 27 है। कुरान पाक में 7 मंजिलें हैं। कुरान पाक के रुकू जो है 558 हैं, और कुरान पाक की कुल आयात की तादाद 6666 है। कुरान पाक की ज़रूरत और अहमियत के बारे में कुछ गुज़ारिशात करता हूँ। कुरान मजीद इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं की रहनुमाई करता है, यानी उस तमाम पहलुओं को कवर करता है। इसमें इंसानी ज़िंदगी की हकीकत, खैर और शर, हराम और हलाल की तमीज़, अखलाकी तालीमात, गर्ज़ ज़िंदगी के हर पहलू से मुतल्लिक़ रहनुमाई मौजूद है। इसमें इंसान की आखिरत की ज़िंदगी से मुतल्लिक़ भी तफसीली मालूमात हैं। इसमें ज़िंदगी की अहमियत को नहायत पुरतासीर अंदाज से बयान किया गया है। कुरान पाक इंसान के इनफरादी ज़िंदगी और इसके इज्तिमाई माशरती हुकूक़ व फ़राइज़, इसके माशरती और इक़्तिसादी अमूर के मुतल्लिक़ बुनियादी हिदायत, सियासी और बैनुल-अक़वामी मामलात और अखलाकी रवैयों के मुतल्लिक़ जामे तालीमात पेश करता है। यानी कुरान पाक में बुनियादी हिदायत भी हैं, सियासी और बैनुल-अक़वामी मामलात के बारे में भी रहनुमाई मौजूद है, अखलाकी रवैयों के बारे में भी तालीमात मौजूद हैं। गर्ज़ ये कि कुरान करीम इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के बारे में ज़रूरी मालूमात और रहनुमाई का ख़जाना है, और इसमें तमाम बातें वज़ाहत से बता दी गई हैं जिनका जानना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ ये भी अर्ज़ कर दूँ कि इन जो तालीमात कुरान पाक में हैं
یہ کہیں اور سے نہیں سیکھی جا سکتی، ان کا اور کوئی منبع نہیں ہے سوائے قرآن پاک کے۔ اس لیے قرآن پاک کی ضرورت اور اہمیت کا اندازہ معاشرتی تنظیم اور تاریخی حقائق کو سامنے رکھ کر لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنی اہمیت کا حامل ہے۔ بہرحال کچھ گزارشات مزید کرتا ہوں۔ زمین پر انسان کے آباد ہونے کے بعد ان کا ماحول سے مطابقت یعنی ماحول کے مطابق ڈھل جانا ضروری تھا۔ یہ ایک ارتقائی عمل تھا، اس میں ٹائم لگنا تھا، اور ٹائم کے ساتھ ساتھ یہ سارا ارتقائی عمل وجود میں آیا، جس کے مکمل ہونے کے بعد اب وہ حقیقت سے روشناس ہو سکتے تھے، یعنی انسان حقیقت سے روشناس ہو سکتا تھا۔ اس لیے روحانی اور عملی زندگی کے لیے جامع دستور مہیا کر دیا گیا جو قرآن مجید کی شکل میں موجود ہے۔ قرآن مجید سے قبل جتنی کتابیں اور صحیفے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر نازل کیے گئے وہ نامکمل تھے، اور ان کی ترتیب ان انبیاء کرام کے بعد کی گئی، یعنی وہ انبیاء کرام اس دنیا سے جس وقت رحلت فرما چکے تھے اس کے بعد ان کی ترتیب کی گئی، جس کی وجہ سے ان میں تحریف کی گئی، کمی کر دی گئی، وہ زیادتی بھی کچھ کر دی گئی۔ اس لیے انسانوں کو ایک ایسے جامع دستور کی ضرورت تھی جو انسانوں کو عقلی، علمی اور نظریاتی طور پر ہر طریقے سے رہنمائی مہیا کرے۔ انسانوں کو ایک ایسے مکمل دستور کی ضرورت تھی جس کے مطابق وہ قیامت تک زندگی کے ہر پہلو پر رہنمائی حاصل کر سکے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے تمام سابقہ کتابوں میں دی گئی تعلیمات کے مطابق ایک مکمل اور جامع تعلیمات کا مجموعہ قرآن پاک کی شکل میں مہیا کر دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زندگی گزارنے سے متعلق اپنے تمام احکامات کو بیان کر دیا ہے، انہیں یہ بتا دیا ہے کہ ان کن عقائد کے تحت کن عقائد کے تحت زندگی گزارنی ہے، یعنی کن چیزوں کی پابندی کرنی ہے، کن چیزوں کی اسے اجازت ہے۔ انسان نے اپنے اعمال کو اس طریقے سے منظم کرنا ہے کہ انہیں آخرت میں ان کے دنیا میں کیے گئے اعمال کے مطابق صلہ دیا جائے گا۔ یہ قرآن پاک نے واضح طور پر بتا دیا ہے۔ قرآن پاک کی ضرورت اور اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا، میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب چھوڑے جا رہا ہوں، اگر اس کے مطابق عمل کرتے رہے تو کبھی گمراہ نہ ہوگے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا کہ میں تمہارے درمیان ایک ایسی کتاب چھوڑے جا رہا ہوں جو تمہیں ہر قسم کی رہنمائی مہیا کرے گی، اگر تم اس کے مطابق عمل کرتے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ قرآن مجید کی اہمیت اس بات سے واضح ہے کہ اس میں جو شریعت عطا کی گئی ہے وہ ہر لحاظ سے جامع اور مکمل ہے، اس لیے پہلے آنے والے تمام انبیاء کرام کی شریعتوں کو منسوخ کر دیا۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول کرے یا اسے تلاش کرے تو اسے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ دین اصولوں کا مجموعہ ہوتا ہے جس پر عقائد اور اصولوں کے حوالے سے زندگی گزارنے کا طریقہ کار چنا جاتا ہے۔ قرآن مجید میں وہ ضابطہ حیات مہیا کر دیا گیا جو ہر دور اور ہر معاشرے کے لیے کامل حیثیت رکھتا ہے۔ قرآن مجید اسلام کی نظریاتی آسمانی کتاب ہے جس میں احکامات خداوندی اور انسانی زندگی کے نشیب و فراز کا احوال موجود ہے، اور کئی سو سال گزر جانے کے بعد بھی اسی طرح محفوظ ہے۔ اس کا مطالعہ کرنے اور اس میں دیے گئے احکامات پر عمل کرنے سے زندگی میں سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے، بلکہ اس کی مدد سے احکام خداوندی پر عمل کر کے آخرت میں بھی کامیابی اور فلاح حاصل کی جا سکتی ہے۔ مجھے امید ہے آپ یہ جو میں نے بیان کیا قرآن پاک کے بارے میں، اس کی فضیلت کے بارے میں، اس کی ترتیب اور اس کی
نزول کے بارے میں آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر اس کو آپ کو پسند آئی ہے یہ ویڈیو تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے، کیونکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن اس کا ایشو ہوتا رہے گا۔ اگر آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو وہ نوٹیفیکیشن آپ تک نہیں پہنچے گا، اور آپ کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ اگلی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے یا نہیں۔ تو اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔